نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا اگر ہم چاہتے تو ایک ایک بستی میں ایک ایک نذیر اٹھا کھڑا کرتے، یعنی اللہ تعالی چاہتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو للعالمین نذیرا بنا کر بھیجنے کی بجائے ہر بستی میں ایک الگ نذیر بھیج دیتا. وہ ایسا بھی کر سکتا تھا، کیونکہ سورۃ الفرقان کے شروع میں کیا آتا ہے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے پر یہ فرقان نازل کیا تاکہ وہ تمام جہان والوں کے لیے نذیر بن جائے، خبردار کرنے والا بن جائے. اور یہاں پر کیا فرمایا، اگر ہم چاہتے تو عالمین کی بجائے ہر بستی میں الگ نذیر بھیجتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی تمام بستیوں اور تمام انسانوں کے لیے نذیر بنا کر بھیجا ہے. فلا تطع الکافرین، پس آپ کافروں کی اطاعت نہ کیجئے، یعنی ان کی بات نہ مانیے، ان کی کسی بات کا لحاظ نہ کیجئے، یعنی ان کی مرضی کے مطابق نہ چلیے. کافروں کی مرضی کیا تھی، کیا مرضی تھی کافروں کی، کہ آپ کیا کریں، یہ کام کرنا بند کر دیں، اللہ کا پیغام ان تک نہ پہنچایا کریں. فرمایا فلا تطع الکافرین، آپ ان کافروں کی بات نہ مانیے، ان کی مرضی پہ نہ چلیے. وجاہدہم بہی جہادا کبیرا، اور اس قرآن کے ساتھ، اس قرآن کو لے کر ان کے ساتھ جہاد کبیر کیجئے، بڑا جہاد کیجئے. یعنی اگر یہ اللہ کا پیغام پہنچانے سے روکتے ہیں تو آپ ان کی بات کی طرف توجہ نہ کریں، بلکہ اس کے مقابلے میں اپنی کوشش تیز تر کر دیں، زیادہ سے زیادہ آپ اللہ کے پیغام کو آگے پہنچائیں. اور وہ کس طرح، جہادن کبیرہ کے ذریعے. اور جہادن کبیرہ کس طریقے پر، بہی، ساتھ اس کے، ساتھ اس کے سے کیا مراد، قرآن کے. یہاں پر لفظ جاہد بھی آیا ہے اور جہاد بھی آیا ہے، جاہد اور جہاد جہد سے نکلا ہے، جیم ہے دال. جہد کا کیا معنی، کوشش، اٹموسٹ اسٹرگل، آخری درجے تک کی کوشش، معمولی کوشش نہیں، فعال کے وزن پر ہے جہاد، ورنہ جہد بھی ہو سکتا تھا، یہ بھی ہو سکتا تھا نا، وجاہدہم بہی جہدن کبیرہ. تو جہد کی بجائے جہاد آیا ہے، تو فعال کے وزن پر معنی کیا بنا، یعنی بہت زیادہ کوشش. سمجھ رہے، لفظی فرق سمجھ رہے نا. اب آپ دیکھیے کہ سورۃ الفرقان کا مزاج کیا ہے، ابتدا کہاں سے ہوئی، نزل الفرقان سے، کہ فرقان آ گیا ہے، یہ قرآن آ گیا. قرآن پاک کی جو مختلف سورتیں ہیں ان کے نام بھی بڑے خوبصورت ہیں، اللہ تعالیٰ نے چن چن کر نام رکھے ہیں نا. سورۃ نور کا نام نور رکھا، اور پھر الفرقان یعنی قرآن کی ایک صفت ہے فرقان، اس پر اس سورت کا نام رکھا. اور اس سورت کا جو مرکزی مضمون ہے یا جو اس کا اہم نقطہ ہے وہ کیا ہے، کہ یہ فرقان سارے جہان کے لیے ہے، آخرت میں بھی اسی کے مطابق فیصلہ ہوگا. اور پھر رہتی دنیا تک کے لیے، اسی لیے دوبارہ فرمایا نا، اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک نذیر بھیج دیتے، اور وہ اپنی اپنی کتاب لے آتا،
لیکن آپ کو بھیجا گیا، علی عبدی ہی یہ فرقان نازل ہوا، اللہ نے اپنے بندے پہ اتارا، اور آپ پر ذمہ داری کیا ڈالی گئی کہ اس کو لے کر آپ نے نذیر بننا ہے، یعنی نذیر بننے کی ذمہ داری جو ہے وہ کس طرح پوری کرنی ہے، جاہدہم بھی جہادن کبیرہ کے ساتھ، آخری درجے کی کوشش کے ساتھ یا حد درجہ کوشش، کس کام کے لیے؟ اس قرآن کو آگے پہنچانے کے لیے، اس فرقان کو ہر شخص تک لے جانے کے لیے، اور اس راہ میں جتنی بھی مخالفت آئے، جتنے بھی اعتراضات ہوں، جیسی بھی رکاوٹیں ہوں، آپ ان کی پرواہ نہ کریں۔ فلا تطع الکافرین، کافر تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچے، لیکن آپ ان کی ایک نہیں سنیں گے، ایک نہیں مانیں گے، ان کی باتوں کی پرواہ نہیں کریں گے، ان سے مروب نہیں ہوں گے، ان کا لحاظ نہیں کریں گے، اس کے برعکس اپنا کام کرتے جائیں گے، اور اس کام میں اپنی پوری پوری کوشش لگا دیں گے۔ یاد رکھیے، سورت مکی ہے، اور یہاں پر جہاد کا طریقہ کیا بتایا جا رہا ہے، یا جہاد کی ابتدا کہاں سے ہوگی؟ اس قرآن کی تعلیم سے، اس قرآن کے پہنچانے سے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ جہاد کا لغوی معنی کیا ہے، کسی مقصد کے حصول کے لیے بھرپور کوشش، یعنی بذات خود لفظ جہاد میں بھی بھرپور کوشش ہے، اور پھر اگر اس کے ساتھ کبیرہ کا لفظ آ جائے تو کیا معنی بنے گا؟ پھر اس کے بعد کیا بات رہے گی کہ جو انسان کو سمجھا سکے؟ لفظ جہاد بذات خود تقاضا کرتا ہے بہت زیادہ محنت اور کوشش کا، اور اس کے ساتھ اس کی صفت آ گئی کبیرہ۔ کبیر کس وزن پر ہے؟ فعیل کے وزن پر، اور فعیل کون سا صیغہ ہوتا ہے؟ صفت مشبہ کا، اور اس میں بھی مبالغہ پایا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی بہت زیادہ بڑی کوشش، وسیع پیمانے پہ کوشش، بھرپور کوشش۔ کتنی دلچسپ بات ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے، لیکن ہم نے آپ کو چنا اس کام کے لیے، آپ پر یہ کتاب مکمل ہوئی، آپ نے جہاد کبیر اس کتاب کے ذریعے کیا، اس کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا، اور پھر آپ کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا گیا، پھر اس کام کے لیے کس کو چنا گیا؟ کس کو چنا گیا؟ آپ کی امت کو۔ کذالک جعلناکم امتن وسطن لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تو اب یہ کام پھر کس کو کرنا ہے؟ امت کو کرنا ہے۔ ہر وہ شخص جو اپنے آپ کو آپ کی امت میں سے تصور کرتا ہے، یا آپ کی امت میں سے ہونے پر فخر کرتا ہے، اس کو خطاب ہے کہ اسے جہاد کبیر کرنا ہے۔ یعنی جو بھی وسائل ہیں آپ کے پاس، جو بھی صلاحیتیں ہیں، جو بھی آپ کر سکتے ہیں، اپنی وسعت، اپنی طاقت، اپنی صلاحیت، اپنی قابلیت، اپنے اوقات کے مطابق سوچئے آپ کیا کر سکتے ہیں۔ یعنی جس وقت انسان اللہ کے دین کے دشمنوں کو دین کو نقصان پہنچاتے ہوئے دیکھتا ہے، ان کی کوششوں میں تیزی دیکھتا ہے، تو عموماً کیا ہوتا ہے؟ مایوس ہو کے بیٹھ جاتا ہے۔ اب تو وہ اتنی ترقی کر چکے ہیں، اتنے آگے جا چکے ہیں کہ ہم تو ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے، بس ہر طرف مایوسی ہے مایوسی، کچھ کرنے کی ہمت نہیں۔ تو ہمیشہ پلٹ جائیے پھر اسی وقت کی طرف جب یہ حکم نازل ہوا تھا،
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں بھیجے گئے تھے تو دنیا کی حالت کیا تھی؟ ظہر الفساد فی البر والبحر، فساد پھیل چکا تھا، ظاہر ہو چکا تھا، کہاں کہاں، خشکی پہ بھی اور سمندر میں بھی. سمندر میں تو سمندری جانور ہی ہوتے ہیں، کوئی اور جانور تو نہیں ہوتے. سمندر میں جانور جو ہیں، یعنی سمندری جانور، وہ تو بہت پرامن طریقے سے رہتے ہیں. کل رات میں ایک نیشنل جیوگرافک پہ دیکھ رہی تھی کہ بڑی مچھلیوں کے منہ میں چھوٹی مچھلیاں گھس کے ان کے دانتوں کی صفائی کر کے آرام سے باہر نکل رہی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے نظام ایسا بنایا کہ وہ منہ کھول کے بیٹھ جاتی ہیں اور وہ آتی اندر سب کچھ، حالانکہ وہ ان کو ہڑپ کر جائیں لیکن ان کو کھاتی نہیں. تو میں سوچی تھی کہ اگر ان دونوں کے اندر اتنی آپس میں کوآپریشن ہے اور ایک دوسرے کی مدد کا ایسا جذبہ ہے کہ یہ اتنے امن سے رہ رہے ہیں، یعنی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، تعاون کر رہے ہیں، تو انسانوں کی آپس میں کوآپریشن کیوں نہیں ہو سکتی؟ بہرحال دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر کیا ہوا تھا؟ ہر طرف فساد تھا. آپ تنہا اٹھے تھے اور آپ نے ایک کوشش شروع کی تھی، اور وہ کوشش کس طریقے پر تھی، کس چیز کے ساتھ تھی، اس کا آغاز کیسے ہوا، اس کے لیے حکم کیا ملا؟ جاہدہم بہ جہاداً کبیرہ، اس قرآن کی تعلیم کو عام کرنے کے ساتھ. ان کوششوں میں جو بہت ہی پرامن تھی، آپ کو طرح طرح کی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن آپ نے 13 سال تک خاموشی کے ساتھ ہر طرح کے ظلم و ستم سہے، کوئی جوابی کاروائی نہیں کی، صبر کے ساتھ آگے بڑھتے گئے، حتیٰ کہ آپ کو بلا وجہ آپ کے ملک سے، آپ کے شہر سے بھی نکال دیا گیا. اور وہی پیغمبر جب واپس لوٹتے ہیں اپنے شہر میں، فاتح کی حیثیت سے کوئی خون نہیں بہاتے، کسی پہ ظلم نہیں ڈھاتے، پرامن طریقے سے سارا کام مکمل ہوتا ہے. تو جہاد کا مطلب فساد نہیں ہوتا، انسانیت کی تباہی نہیں ہوا کرتا. اس لیے انسانوں کو اس لفظ سے ڈرنا اور خوف زدہ نہیں ہونا چاہیے. اور ہمارے لیے اصل نمونہ اور اصل مثال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی ذات میں ہے، کہ انہوں نے جب اس کتاب کے ذریعے، اس قرآن کے ذریعے لوگوں کی اصلاح کا کام شروع کیا، تو خیرخواہی کے جرم میں، خیرخواہی کے جرم میں یہ محاورتاً استعمال کر رہی ہوں، آپ کو طرح طرح کی تکلیفیں سہنا پڑی، لیکن آپ کی زبان سے کبھی ان کے لیے بد دعا نہیں نکلی، کبھی آپ نے ان کا مذاق نہیں اڑایا، کبھی آپ نے ان کا برا نہیں چاہا، یک طرفہ خیرخواہی کرتے چلے گئے، کرتے چلے گئے. نتیجہ کیا نکلا؟ کہ آپ اپنے مشن میں کامیاب ہوئے. آج ہم مسلمانوں کے اندر بھی بسا اوقات جہاد کا مفہوم صرف جنگ اور قتال رہ گیا ہے، حالانکہ قرآن کی تعلیم اور قرآن کے ذریعے کوشش کرنے کو جہاداً کبیرہ کہا گیا ہے. ان 2-3 آیتوں کو ایک نظر میں اگر آپ پڑھیے، وَلَوْ شِئْنَا لَبْعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا فَلَا تُتِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، تو مراد اس سے کیا ہے؟ کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے، ایک پیغمبر کے ذریعے یہ کام کروائے، اور اس راستے میں کافر جتنی بھی مزاحمت کریں، اہل حق کو اس راستے سے ہٹانے کے لیے جتنی بھی کوششیں کریں، کسی اور کام کی طرف لگانے کی کوششیں کریں، تو ان کے لیے کیا لازم ہے؟ کہ وہ اپنے مقصد سے نہ ہٹیں، قرآن کے ذریعے جہاد کو اپنا مقصد زندگی بنائیں، اس کو دنیا کے ہر شخص تک پہنچانے کے لیے اپنے سارے وسائل استعمال کریں، اپنے اس مقصد کو نہ بھولیں. کیونکہ جہاد جو ہوتا ہے
وہ ایم لیس ایفرٹ کا نام نہیں ہوتا. جہاد ایم لیس ایفرٹ نہیں ہوتی کہ بس آپ بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں, کبھی ایک کام شروع کر دیتے ہیں, کبھی دوسرا شروع کر دیتے ہیں, اور آپ تھک رہے ہیں اور بس بظاہر مصروف نظر آتے ہیں, لیکن کوئی مقصد نہیں ہے واضح آپ کے سامنے, نہ کوئی اسٹریٹجی ہے, نہ کوئی پالیسی ہے, نہ کوئی پلاننگ ہے, کچھ بھی نہیں, بس بھاگ رہے ہیں اور بھاگ رہے ہیں. جہاد کہتے ہیں با مقصد کوشش کو, کسی مقصد کے لیے بھرپور کوشش, بس اس حد تک مقصد. لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے تو ابھی تک ہر بستی میں ایک ایک رسول بھیجتے, ایک پاکستان میں آتا, ایک امریکہ میں آتا, ایک چائنا میں آتا, تو ایسا ہو سکتا تھا. لیکن اب دنیا کے حالات ایسے تھے کہ ہر بستی میں بھیجنے کی ضرورت نہیں, گلوبل ویلج بن رہی ہے دنیا, ایک جگہ بھی بیٹھ کے کام کرو تو ہر جگہ پہنچ سکتا ہے. اور آپ کے صحابہ کرام نے آپ کی بات کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دیا, اور انہی کے طفیل آج ہم تک یہ سب نعمتیں پہنچی. اب وہ تو چلے گئے اپنے حصے کے کام کر کے, ہم کیا کر رہے ہیں؟ اور یہ آیت قرآن پاک میں کیوں رہنے دی گئی؟ کیا یہ مقصد ہمارا پورا ہو چکا ہے؟ سب لوگوں تک قرآن کی تعلیم پہنچ چکی ہے, قرآن کا پیغام پہنچ چکا ہے؟ نہیں, ابھی تو ہمارے اپنے بہت قریبی عزیز دوست, رشتہ دار, جان پہچان کے لوگ, ہمارے استاد جنہوں نے ہمیں پڑھایا, انہیں پتہ ہی نہیں ہم کیا کر رہے ہیں. آپ میں سے ہر شخص صرف اپنوں کا سوچے, صرف اپنوں کا, اپنے بچوں کا, اپنے رشتہ داروں کا, اپنے دوستوں کا, اپنے استادوں کا, بس صرف اپنوں کا سوچ لیں. ابھی تو ان کو بھی نہیں پتا چلا کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ابھی تو ہم نے ان کو بھی نہیں بتایا, تو پھر جہادن کبیرہ تو نہ ہوا نا. تو جب تک جہادن کبیرہ نہیں ہوگا اس وقت تک بات نہیں بنے گی. اور پھر اس جہادن کبیرہ کا مقصد کیا ہے؟ دنیا میں کوئی شہرت حاصل کر لیں, یا دنیا کے کوئی فائدے اٹھا لیں, اور دنیا میں کوئی عزت پا لیں, اور وہ دنیا کے ختم ہونے کے ساتھ ہی ختم ہو جائے, یعنی پوری زندگی لگا دے ایک کام کے لیے, سارا مال لگا دے, سب کچھ لگا دے, اور صرف اس لیے کہ بس دنیا کے تھوڑے سے ورلڈلی گینز ہو جائیں, چند چیزیں جن کی طرف عموماً نفس راغب ہوتا ہے انسان کا, بس وہی حاصل ہو جائیں, اور پھر اس تھوڑے عرصے میں ختم بھی ہو جائیں دنیا کے ختم ہونے کے ساتھ. یہ تو نہیں مقصد, یہ تو جہادن کبیرہ کا نتیجہ اور ثمرہ نہیں, یہ تو اس کا فائدہ نہیں. اور پھر آپ دیکھیں اس میں بہت فوکسڈ ہونا بھی آتا ہے نا, کہ فلا تطیل کافرین, ادھر ادھر نہیں بھول جانا, کیونکہ یہ تو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے کہ اگر آپ یہ کام کریں گے تو لوگ آپ کو الجھانے کی کوشش کریں گے, رکاوٹ ڈالیں گے, اور کاموں کو خوشنما بنا کے پیش کریں گے, اور چیزوں کو اہم ثابت کریں گے, کیونکہ وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ آپ یہ کام کریں, تو پھر ان کی باتوں میں آ جائیں گے. مثلا آپ دیکھیں نا کہ میں اس کو اس طرح امیجن کرتی ہوں کہ جیسے بعض اوقات جیسے ایک بچہ ہے نا, تو وہ کسی بہت ضروری کام سے جا رہا تھا, تو راستے میں اپنے ایک بہن بھائی سے الجھ پڑا, تو جس کام کے لیے جا رہا تھا وہ بھول گیا. کیونکہ عموماً بچے ایسے ہوتے ہیں نا کہ وہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں فلاں کام کریں, وہ جا رہے ہوتے ہیں راستے میں کوئی اور چیز نظر آ جاتی ہے, ادھر ہی گر پڑتے ہیں, ادھر ہی بھول جاتے ہیں, اور رہ گیا وہ کام جہاں تھا. سب سے زیادہ ان کو بھلوانا یا ان کو الجھانا آسان ہوتا ہے نا. تو جن لوگوں کی سوچ ساری زندگی بچگانا رہتی ہے, امیچیور رہتی ہے, وہ بھی یہی کرتے ہیں, جوش و خروش سے اٹھتے ہیں, ہاں ہم دین کا کام کریں, اور راستے میں چھوٹی سی کوئی چیز آ گئی نظر تو اسی میں الجھ کر رہ گئے, اسی میں بھول گئے, اسی میں پڑ گئے, اور رہ گیا سارا مقصد پیچھے. تو یہ جہادن کبیرہ نہیں ہوا کرتا. جہادن کبیرہ کی پہلی شرط یہ کہ با مقصد, دوسری چیز یہ کہ اس میں ڈٹرمینیشن, تیسری چیز یہ کہ فلا تطیل کافرین, سارے وسائل کا استعمال بھی, اور پھر فلا تطیل کافرین بہت اہم ہے, کہ اس کام کے انکاریوں کو, اس کام کے ناپسند کرنے والوں کو خاطر میں نہیں لانا, ان کی باتوں میں نہیں آنا. اچھا, وہ مختلف طرح کی باتیں ہو سکتی ہیں. مثلا کوئی کہے گا ابھی خود تو آتا نہیں, دوسرے کو کیا بتانے چلے ہو,
یا یہ کہ اس کے لیے 14-15 علوم تو ابھی تم نے پڑھے نہیں، تو ابھی تم کسی کو کچھ نہیں بتاؤ. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر شخص مفسر بن کے کرسی پہ بیٹھ کے تفسیر کرے. جہاد میں یا جہاد میں صرف کرسی پہ بیٹھ کے تفسیر کرنا مراد نہیں ہے. اصل مقصود اس کتاب کو لوگوں تک پہنچا دینا ہے، خواہ کوئی بھی طریقہ ہو، مینز اور ذرائع کوئی بھی ہو سکتے ہیں. مثلا ایک چیز کو دوسرے ملک میں، دوسرے شہر میں پہنچانے کے کیا طریقے ہوتے ہیں، کوئی معلوم ہے آپ کو؟ کوئی چیز آپ بھیجنا چاہتے ہیں اپنے کسی دوست کو، کسی رشتہ دار کو دوسرے ملک میں، پہلے ایک ہی عام گھسا پٹا طریقہ ہوتا تھا ڈاکخانے کا، اور وہ بحری جہازوں پہ خط جاتے تھے مہینوں میں. پھر جب ہوائی جہاز آئے تو چند سال پہلے تک ان پہ بھی ہفتہ ہفتہ لگی جایا کرتا تھا. مجھے یاد ہے جب میں پی ایچ ڈی کر رہی تھی تو میرا خط ہفتے میں پہنچتا تھا. ابھی انٹرنیٹ کی سہولت اس وقت نہیں تھی، ٹیلی فون مہنگا تھا کافی، تو خطوں سے ہی کام چلتا تھا عام طور پر. تو ایک ہفتہ لگتا تھا جانے میں اور ایک ہفتہ لگتا تھا آنے میں. یہ 15-20 سال پہلے کی بات ہے صرف، اور اب تو صرف چند سیکنڈز چاہیے ایک میسج کو ایک طرف سے دوسری طرف لے جانے کے لیے. اتنی سہولت ہو جانے کے باوجود بھی اگر ہم اس میسج کو پہنچانے میں ناکام ہیں تو ہم نے کیا کیا؟ یعنی سارے وسائل موجود ہیں لیکن ہم غائب ہیں. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں سرخ و سیاہ سب کی طرف بھیجا گیا ہوں، میں سرخ اور سیاہ سب کی طرف بھیجا گیا ہوں. اب آپ بتائیے کہ آپ نے پیغام سرخ اور سیاہ سب کو بھجوا دیا، ان تک پہنچا دیا؟ آپ نے فرمایا، تمام انبیاء اپنی اپنی قوم کی طرف بھیجے جاتے رہے اور میں عام لوگوں کی طرف مبعوث کیا گیا ہوں. عام لوگوں کی طرف یعنی سب کی طرف. جس رب نے 1,24,000 پیغمبر بھیجے وہ آج بھی بھیج سکتا تھا، وہ یہ سلسلہ بند نہ کرتا، جاری رہتا. لیکن ایسا کیوں نہیں ہوا؟ سوچنا چاہیے نا. اس لیے کہ ذمہ داری کسی اور پہ آ گئی. عموماً بولا جاتا ہے کہ یہ پہاڑ جیسی زندگی کیسے کٹے گی، اور اس کے لیے پریشانی کا اظہار کیا جاتا ہے. لیکن جتنا بڑا مقصد دیا جا رہا ہے اس کے لیے تو ہم سب کی زندگیاں بہت ہی چھوٹی ہیں، بہت کم ہے وقت ہمارے پاس. مسلمانوں نے جہاد کے مفہوم کو سامنے رکھتے ہوئے وہ کام نہیں پہلے کیا، اس سے پہلے اور کام شروع کر دیے. آج دنیا میں جہاد کے نام پر جتنی بھی کوششیں ہو رہی ہیں، میں ان سب سے پوچھتی ہوں کہ ان کوششوں سے پہلے کیا انہوں نے قرآن پہنچانے کا کام کر لیا؟ کیا انہوں نے اللہ کا پیغام پہلے ان سب تک پہنچایا؟ کیا طریقہ کار وہ اختیار کیا گیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا؟ جب میں یہ بات کہتی ہوں تو عموماً لوگ مجھ پہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ جہاد کے خلاف ہیں. لیکن خلاف اور ناپسند کی بات نہیں ہے، بات سمجھ کی ہے کہ ترتیب کیا ہے، سنت سے ملنے والی ترتیب کیا ہے. مار پٹائی سے آغاز کرو یا تعلیم سے آغاز کرو، پیغام پہنچانے سے آغاز کرو یا تلوار اور ہتھیار سے آغاز کرو، کتاب سے آغاز کرو یا ہتھیار سے کرو، کیا تعلیم ہے؟ کیا ہم مسلمانوں نے حق ادا کیا ہے نان مسلمز تک اللہ کا پیغام پہنچانے کا؟ اس کے بارے میں ہم کیا کہیں گے؟ کتنی زبانوں میں آج قرآن کا ترجمہ موجود ہے؟ کتنے ادارے واقعی ایسے موجود ہیں کہ جس میں حقیقی معنوں میں قرآن کی ترقی کے لیے کوشش ہو رہی ہو ایک منظم طریقے سے، یعنی قرآن کی تعلیم کو عام کرنے کے لیے؟ ہم زیادہ سے زیادہ کیا سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک کو چھاپ کر یا سپارے بانٹ کر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام پورا ہو گیا؟ سورۃ توبہ میں آپ نے پڑھا کہ اگر کوئی شخص، یعنی باوجود اس کے اعلان برات ہو چکا تھا، باوجود اس کے کہ مہلت ختم ہو رہی تھی، لیکن کیا کہا گیا کہ اگر کوئی شخص آئے اور وہ اللہ کا کلام سننا چاہے تو تم کیا کرو؟ اسے کلام سناؤ. اگر تمہاری تلوار کی زد میں بھی ہو تو تم کیا کرو؟ اسے پیغام دو اور اسے اس کی امن کی جگہ پر پہنچاؤ. یعنی اتنا ضروری ہے یہ کام، اور ترتیب میں پہلے نمبر پر ہے. جب آپ پیغام پہنچا چکے، ان کے دلوں تک اتار چکے، اور اس کے باوجود وہ ظلم و زیادتی پر تلے رہے، تو پھر دوسرے طریقے بھی ہیں. کوئی افسوس کی خبر آپ سنتے ہیں، آپ کا پہلا ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ فوراً شیئر کریں کسی کے ساتھ. کوئی غم کی بات پہنچتی ہے، آپ فوراً دوسروں کو بتاتے ہیں. آپ کو کوئی دکھ ہوتا ہے، آپ فوراً دوسروں سے بات کرتے ہیں. آپ کو کوئی تکلیف ہوتی، آپ فوراً شیئر کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا دل دکھا ہے نا. اسی طرح
جب آپ کو کوئی خوشی پہنچتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ فوراً شیئر کرتے ہیں، دوسروں کو پہنچاتے ہیں. اس وقت مجھے آپ بتائیے کہ آپ کہاں سے ٹریننگ لے کر آتے ہیں اس کو پہنچانے کی، کس ادارے سے آپ تربیت حاصل کرتے ہیں، کس استاد کے پاس بیٹھ کر سیکھتے ہیں کہ مجھے اپنا غم اور خوشی شیئر کرنا سکھائیے؟ سیکھتے ہیں کہیں؟ بہت سے لوگ مجھ سے یہ سوال کرتے ہیں اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ہم کس طرح تبلیغ کریں، کس طرح دوسروں تک بات پہنچائیں، کس طرح یہ پیغام آگے کریں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو بات دل کو لگ جاتی ہے اس کو دل تک پہنچانے کے لیے کہیں سے نہیں سیکھنا پڑتا. ٹھیک ہے، آپ اس کو اگر زیادہ بہتر طریقے سے اور بڑے پیمانے پر اس کو ایک منظم طریقے پر پہنچانے کے لیے ایفرٹس کریں تو اس کے لیے ٹھیک ہے، کچھ سکلز آپ استعمال کریں گے، لیکن جو بات دل کو لگتی ہے وہ تو آپ کسی سے نہیں پوچھتے. کوئی آپ کو روکے بھی، بھائی چھوڑو، معاف کرو، جانے دو، یہیں دفن کرو، آپ کہتے نہیں. پھر آپ مسئلہ پوچھتے ہیں، فتویٰ پوچھتے ہیں، کس صورت میں غیبت کرنا جائز ہے؟ اگر ہم پر کوئی ظلم کرے تو کیا ہم کسی دوسرے کو ظلم کی داستان سنا سکتے ہیں؟ وہ غیبت تو نہیں ہوگی. اس کے لیے تو ہم اجازت اور جواز کے فتوے لیتے ہیں. اور جس دل پر اللہ کا کلام اتر آئے اور جس دل کو لگ جائے، جو واقعی دل سے محسوس کر لے، اس کو تو پھر میرا خیال ہے کہ بہت لمبے چوڑے سکولز میں جا کر لمبی چوڑی باتیں سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو جو دل کو لگے گا وہ شیئر کیے بغیر چین ہی نہیں پائے گا. اس کو تو نہیں نیند آئے گی جب تک وہ دوسروں کے ساتھ شیئر نہ کر لے، دوسروں کو پہنچا نہ لے. اصل مشکل یہ ہے، ہمارے دلوں پہ نہیں اترا، یہ ہمارے دل کو نہیں لگا، ہم نے اس کو محسوس نہیں کیا، یہ ہمارے اندر نہیں گیا. جس دن اندر چلا گیا نا، پھر بیٹھ نہیں سکتے آپ، پھر سیکھنے کا انتظار نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ تو خود ہی سکھا دیتا ہے، یہ خود ہی بتاتا ہے کیا کرو. اب یہ تو فطرت کی باتیں ہیں، فطرت پہ اترتی ہیں اور فطری طریقے سے دوسروں تک پہنچتی ہیں. صحابہ کرام کی کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ سے دعویٰ کی کلاسز لی تھی جس میں ان کو لمبی چوڑی سکلز سکھائی گئی ہوں کہ ہاں یوں بات کرنا اور یہاں سے کرنا اور وہاں سے کرنا؟ اپنی دلچسپی کی بات کے لیے تو انسان کی اپنی آنکھیں کھل جاتی ہیں، انسان کی پورے دل دماغ کی ساری کوششیں اور قوتیں لگ جاتی ہیں اس میں کہ ایسے اور ایسے بات کرنی، اور اس میں آپ اپنے آپ کو ہی پرکھتے رہتے ہیں کہ اس طریقے سے کرو یا اس طرح، دن رات تدبیریں کرتے ہیں کیسے پہنچاؤں. کسی کے خلاف آپ نے کوئی محاذ آرائی کرنی ہو، کسی کو لیٹ ڈاؤن کرنا ہو تو آپ کہیں سے سیکھ کے آتے ہیں؟ کسی کو ذلیل و رسوا کرنا ہو تو کوئی سکھاتا ہے آپ کو؟ خوب اس میں ہماری کوشش لگتی ہے اور ہم کر جاتے ہیں کام. ایک مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اللہ ہی کی بات کرنی ہو، قرآن ہی کی بات کرنی ہو تو ہم یہ عذر اور بہانے اور تاویلیں کیوں تراشتے رہتے ہیں؟ ہم لوگ تو نان مسلمز کی بات کر رہے ہیں، کس قدر ہمارے اپنے ملک میں ہی لا علمی ہے اس بات کے بارے میں کہ جس کا کہ ہمیں اندازہ نہیں ہے، کیونکہ ان ایریاز تک ہماری رسائی ہی نہیں ہے، نہ ہمارے پاس سٹیٹسٹکس ہیں کہ جس سے ہمیں پتہ چل سکے کہ ہمارے قرآن کا علم لوگوں تک کہاں کہاں ہے. تو اس سلسلے میں میرے دیور، کیونکہ ان کا کسی جماعت سے تعلق ہے، وہ مجھے ابھی بتا رہے تھے کہ وہ بلوچستان میں جو اوپر جگہ ہیں وہاں گئے تھے. تو وہاں وہ بتا رہے تھے کہ جب وہ گئے تو ایک میت وہ لوگ لے کر آ گئے اور کہا کہ آپ اس کی نماز جنازہ پڑھا دیں. تو جب یہ کھڑے ہوئے تو کہنے لگے اس میں حرکت ہوئی وہاں، تو کہتے میں ایک دم میں نے روک دیا اور میں نے کہا کہ یہ کیا بات ہے، یہ کیوں حرکت ہو رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ بہت بیمار ہیں، چند دنوں میں مر جائیں گے، لیکن کیونکہ یہاں پہ کوئی نماز جنازہ پڑھانے والا نہیں ہے تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ نماز جنازہ پڑھا کے چلے جائیں. تو اگر اس درجے تک لا علمی ہے ہمارے ملک میں تو ہم باہر کہاں جائیں گے؟ ہمیں تو سب سے پہلے اپنے ہی گھر سے، اپنے ہی شہر سے، اپنی ہی بستی سے شروع کرنا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.